बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान का माजी में जो हाल होता रहा, जिस इदारे को खोल कर देखो ऐसी लूट मार कि जिससे ये नहीं लगता कि ये लूट मार सिर्फ जेबें भरने के लिए की गई, बल्कि बाकायदा इस मुल्क की जड़ें काटने के लिए की गई, इस मुल्क को तबाही की तरफ ले जाने के लिए की गई। लेकिन अल्लाह इस मुल्क की खैर चाहता है, अल्लाह इस मुल्क की बेहतरी चाहता है, इसलिए एक ऐसी तब्दीली आई जिस पर आज तक यकीन नहीं हो रहा। यानी एक ऐसा शख्स भी मुल्क पर हुकूमत कर सकता है जो शरीफ खानदान से नहीं या भुट्टो खानदान से नहीं। हमारा मुल्क ऊपर से लेकर नीचे तक भेड़िए ही भेड़िए थे जो इस मुल्क को नोच रहे थे, और हम बेवकूफ बनकर आज भी इनको सपोर्ट करते हैं। आज की जो खबर है वो पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छी खबर है, लेकिन भारत के लिए बहुत बुरी खबर है। इस पर डिस्कस करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। ये एक ऐसा माफिया है जो पाकिस्तान के अंदर बैठकर भारत को, दुश्मन मुल्क को फायदा पहुंचा रहा है और पाकिस्तान को करोड़ों अरबों का नुकसान पहुंचा रहा है। और इस माफिया के पीछे कौन ऐसे ताकतवर लोग हैं जो इसको अभी तक बचा के रखे हुए हैं, जो इसको छुपा के रख सकते हैं अभी तक। क्योंकि जब पहली बार ये चीज मंजर आम पर आई तो एक वफाकी वजीर ने कहा था कि हमने कमेटी बना दी है, वो इस मामले की मुकम्मल तफ्तीश करेगी और जिम्मेदारों का तायन करेगी। लेकिन अभी तक इस बारे में रिपोर्ट तो क्या आनी थी, सब ऐसा लगता है डर रहे हों। इस माफिया के पीछे ऐसा कौन ताकतवर है, यह हम आपको बताएंगे। बहुत बड़ी खबर है और बहुत तशवीशनाक भी है कि आखिर क्यों मोदी और ये सज्जन जंदाल पाकिस्तान आते जाते रहे, क्यों पाकिस्तान से इतने खुश थे और अब क्यों इनको अचानक इतना दुख पहुंच गया है कि पाकिस्तान बुरे हाथों में चला गया है। ये क्यों नून लीग को और पीपल्स पार्टी को इतना पसंद करते थे, क्यों इनका मीडिया हर वक्त ये रोना रो रहा होता है कि नवाज शरीफ पाकिस्तान के लिए बेहतरीन वजीर आजम था, और क्यों ये इंटरनेशनल लॉबीज चला रहे हैं कि किसी तरीके से इमरान खान की हुकूमत चली जाए और नवाज शरीफ वापस आ जाए। और इनको फायदा पहुंचाने वालों के मफादात क्या हैं, क्यों ये पाकिस्तान की जड़ें काट रहे हैं। तो कुछ अरसा पहले हमने भी वीडियोस बनाई थी और हमारे कोलीग्स ने भी बनाई थी कि पाकिस्तान से भारत को गुलाबी नमक जा रहा है जिसको पिंक हिमालयन साल्ट कहते हैं, और ये वीडियोस सोशल मीडिया पर वायरल हो गई थी। हमारे कुछ दोस्तों ने ये वीडियोस शेयर की और सोशल मीडिया पर ये खबरें आग की तरह फैल गई थी। और ये इंतहाई कीमती नमक जो है ये पाकिस्तान से इंडिया स्मगल हो रहा है, और ये पाकिस्तान इंडिया को बेच रहा है 4 रुपए 80 पैसे फी किलो के हिसाब से, और इंडिया यही नमक आगे मगरबी ममालिक को एक्सपोर्ट कर रहा है ये बताकर कि ये इंडिया की प्रोडक्ट है और इससे वो करोड़ों डॉलर सालाना कमा रहा है, और हमसे लिया जा रहा है मिट्टी के भाव, बल्कि मिट्टी से भी कम रेट पर। तो ये खबर जब सोशल मीडिया पर वायरल हुई तो कहा गया जनाब ऐसी कोई बात नहीं है, ये सिर्फ एक फेक प्रोपेगेंडा है, और इस पर किसी ने इतना खास ध्यान भी नहीं दिया, एतबार भी नहीं किया कि सोशल मीडिया की न्यूज़ है और पाकिस्तान और भारत के दरमियान तो कोई तिजारती मुआहदे भी नहीं हुए, कोई लीगल तिजारत हो भी नहीं सकती। तो सिंपली इनकार कर दिया गया कि ऐसा कुछ भी नहीं है। उसके बाद ये मामला पहुंच गया पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट की स्टैंडिंग कमेटी में और फिर कायमा कमेटी में। कायमा कमेटी में पहुंचा तो वफाकी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी ने कहा कि इसके बारे में एक कमेटी बना दी गई है और इसकी रिपोर्ट आ जाएगी 3 माह के अंदर अंदर, और उस रिपोर्ट की रोशनी में इसका तायन किया जाएगा। यानी मामले को गोल मोल कर दिया गया। लेकिन यह बात वहां रुकी नहीं, इस पर काम होता रहा। अगर यहाँ सिस्टम पर काली भेड़ें बैठी हुई हैं तो हम आपको बताते हैं, बार बार बताते हैं कि अल्लाह इस मुल्क की बेहतरी चाहता है। उसने कुछ नेक लोग भी भेजे हुए हैं जो इस पर काम करते रहे, जो खामोश नहीं बैठे रहे। तो वो नेक लोग जो हैं वो माफिया के पीछे पड़े रहे, इस मामले की तफ्तीश करते रहे, और यही नेक लोग हैं जो हमारे हीरोज हैं। फिर इस पर कौमी असम्बली में एक क्वेश्चन हुआ तो एक वजीर ने जवाब दिया कि तिजारत पर पाबंदी लगा दी गई है। पाकिस्तान से भारत नमक एक्सपोर्ट हो रहा था, उस पर पाबंदी आयद कर दी गई है। तो पहले यह मामला गोलमोल कर दिया गया कि ऐसा कुछ भी नहीं है, और अब यह बताया गया कि
ایکسپورٹ ہو رہا تھا ہم نے پابندی لگا دی ہے، اور یہ نہیں بتایا کہ کب سے ہو رہا تھا، کتنا ہو رہا تھا، کون کر رہا تھا۔ تو یہ تو انڈیا کو بہت بڑی فیور دی جا رہی تھی، بلکہ اسے کیا فیور دی جا رہی تھی؟ پاکستان کا معاشی قتل کیا جا رہا تھا، پاکستان کے مفادات کو سائیڈ پر رکھ کے انڈیا کو خوش کیا جا رہا تھا۔ ہم آپ کو اتنا بتا دیں کہ انڈیا میں نمک نہیں ہوتا، انڈیا پاکستان سے نمک خریدتا ہے، بھلے وہ اسمگلنگ سے جائے یا چائنا کے تھرو جائے یا دبئی کے تھرو جائے، انڈیا پاکستان کا نمک خریدتا ہے، انڈیا کے پاس اپنا کوئی نمک نہیں ہے۔ اور پاکستان اور انڈیا کے درمیان کوئی تجارتی معاہدے ہیں نہیں، تو ہم ان کو نمک بیچ بھی نہیں سکتے لیگلی طور پر۔ تو یہ وایا دبئی اور وایا چائنا کیسے جاتا ہے؟ آپ میں سے بہت سارے لوگ یہ جانتے ہوں گے۔ اور پاکستان میں یہ جو گلابی نمک ہے جس کو پنک ہمالین سالٹ کہتے ہیں، یہ کتنا ہے؟ 300 کلومیٹر کی لمبی لائن ہے یہ، آپ اندازہ کریں 300 کلومیٹر۔ اور کہاں پر ہے یہ؟ کھیوڑا میں، جسے کلر کا ہار بھی کہتے ہیں، اس میں گجرات، پنڈ دادر خان، یہ پورا علاقہ ہے۔ اور کھیوڑا کا علاقہ نمک کے لیے مشہور ہے، یہاں پر نمک کی کانیں ہیں۔ اگر آپ اسلام آباد سے لاہور جائیں یا پشاور سے لاہور جائیں تو راستے میں کلر کا ہار جہاں پہ سالٹ رینج جاتی ہے، وہاں پہ ٹریفک سلو ہو جاتی ہے، وہاں پر ہیں یہ سلسلے۔ اور کتنی ہے؟ 300 کلومیٹر لمبی ہے اور 19 کلومیٹر اس کی چوڑائی ہے، اور 110 مربع میٹر ہے اندر ڈیپتھ میں، 110 مربع میٹر۔ تو آپ اندازہ لگائیں، یہاں پر کھربوں ٹن نمک ہے، کھربوں ٹن میں، اربوں نہیں، کھربوں ٹن۔ اور یہ نمک کئی ہزار سال تک صرف ہماری نہیں دنیا کی ضرورتیں پوری کر سکتا ہے۔ یہ اس کو ہم بہت ہلکے میں لے رہے ہیں، یہ ایک بہت بڑا خزانہ ہے۔ آپ کو پتہ نہیں ہے یورپی ممالک کے پاس، کئی ممالک کے پاس نمک نہیں ہے، وہ سمندر کا پانی خشک کر کے نمک بناتے ہیں، کن کن طریقوں سے وہ نمک حاصل کر رہے ہیں۔ اس نمک کی دریافت 2500 سال یعنی 2500 سال پہلے ہوئی تھی۔ ایک ایسے ملک پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں جہاں خزانے ہی خزانے ہیں، خزانے ہی خزانے ہیں، پھر بھی ہمارا یہ حال ہے۔ یا تو ہم خزانوں کو ہاتھ نہیں لگا سکتے، اور جن کو ہاتھ لگایا ہوا ہے وہ ہم بھارت کو کوڑیوں کے بھاؤ بیچ رہے ہیں، اور اس سے فائدہ جو ہے وہ سارا بھارت اٹھا رہا ہے، اور ہم یہاں پر آیوڈین ملا نمک کھا رہے ہیں جو کہ مصنوعی نمک ہے۔ یعنی ایک ایسا ملک جو نمک کی ضرورت پوری کر سکتا ہے، اپنی نہیں پوری دنیا کی ہزاروں سالوں کے لیے، ہم وہاں بیٹھ کر مصنوعی نمک کھا رہے ہیں۔ پہلے وقتوں میں لوگ براؤن نمک کھاتے تھے، اوریجنل نمک، چکیوں پہ پسوائی ہوتی تھی۔ اور آپ کو ایک مزے کی بات بتائیں کہ انڈیا کے پاس نمک ہے ہی نہیں، اور انڈیا جو ہے دنیا کا 7واں بڑا ملک ہے جو نمک ایکسپورٹ کرتا ہے۔ اگر آپ کبھی یورپ گئے ہوں، امریکہ گئے ہوں، تو آپ نے دیکھا ہوگا، اور ہمارے بہت سارے سبسکرائبر تو رہتے ہی وہاں پر ہیں، کہ وہاں پر پاکستانی چاول، پاکستان کا جو باسمتی چاول ہے، وہاں پر وہ انڈین رائس کے نام سے بک رہا ہے، اور اس کی بڑی تعریف ہوتی ہے۔ پھر پاکستان کا جو آم ہے، ایک دفعہ آپ کسی گورے کو کھلا دیں، وہ ساری زندگی آپ سے آم مانگتا رہے گا کہ مجھے پاکستانی آم کھلاؤ۔ یہ آم بھی وہاں پر پہلے تو ملے گا نہیں، اگر ملے گا تو انڈین مینگو کے نام سے ملے گا۔ پاکستانی آم جو ہے یہ اللہ کی اتنی بڑی نعمت ہے، ایسا آم آپ کو دنیا میں اور کہیں نہیں ملے گا۔ اور ایسی بہت ساری چیزیں ہیں۔ اب 1.5 سال میں آپ کہاں کہاں ہاتھ ڈالیں گے، کس کس کو پکڑیں گے، پورا سسٹم آپ کے خلاف ہو جاتا ہے۔ جہاں آپ جاتے ہو لوگ شور مچا دیتے ہیں، پہلے مہنگائی تو کنٹرول کرو۔ یہی ہمارا جو غدار میڈیا ہے سب سے پہلے یہ شور مچا دیتا ہے۔ اگر آپ ان کو پکڑنے لگیں گے، ان پر ہاتھ ڈالیں گے تو یہ کچھ نہ کچھ تو کریں گے۔ انٹرنیشنل لابی بھی آپ کے خلاف ہے، ملک کا سارا اندرونی جو بھیڑیوں کا سسٹم ہے وہ بھی آپ کے خلاف ہے۔ آپ ان پہ ہاتھ ڈالیں گے، یہ پیچھے سے کچھ نہ کچھ کریں گے، مصنوعی مہنگائی کریٹ کریں گے، آٹا غائب کروا لیں گے، سارا میڈیا، ساری عوام آپ پر شور مچانے شروع ہو جائے گی۔ آپ کیا کریں گے؟ آپ ان کے پیچھے پڑیں گے یا پھر عوام کو ریلیف دیں گے؟ یہ سارا سسٹم ٹھیک ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس ملک کو کھوکھلا کر دیا گیا ہے، یہ صرف ایک ڈھانچہ رہ گیا ہے، ایک ٹوٹا پھوٹا سا ڈھانچہ۔ لیکن باتیں ہم ڈیمانڈز اتنی بڑی بڑی کرتے ہیں، ہمیں ریلیف چاہیے، ہماری ڈیمانڈز پوری کرو، یہ کرو وہ کرو۔ ہمیں شکر کرنا چاہیے کہ ملک صحیح ہاتھوں میں آ گیا ہے،
ایک ایک کر کے ساری چیزیں ٹھیک ہوتی جا رہی ہیں، لیکن ٹائم لگے گا. یہ 1.5-2 سال کا کام نہیں ہے، ٹائم لگے گا. اور آپ پھر دیکھیں یہ ریکوڈک، یہ سونے کے پہاڑ، یہ کوئلے کی کانیں، ان پر تو کام شروع ہو چکا ہے. یہ تیل کے کنویں، یہ گیس کے ذخائر، یہ سب چھوڑیں. آپ خالی نمک سے، اس نمک سے آپ پاکستان کا سارا قرضہ اتار سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس ملک کی مدد کرے. جو پاکستان کے خیر خواہ ہیں ان کو ہمت دے، ان کو طاقت دے، ان کو کامیابیاں دے، تاکہ وہ اس ملک کا سسٹم ٹھیک کر سکیں. ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی اردو کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی اردو فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں اگر آپ کو یہ پسند آتی ہیں تو، تاکہ سوشل میڈیا پر، واٹس ایپ گروپس میں آپ کے دوست احباب اور ہر پاکستانی ان سے مستفید ہو سکے.